नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं आज इवनिंग प्राइम टाइम में मेरे मादरे इल्मी नदवतुल उलमा में जो चीज़ इस वक्त पेश आ रही है या जिस तरह की बातें सोशल मीडिया में की जा रही हैं उसके हवाले से, और फिर मेन स्ट्रीम मीडिया इस मामले को किस अंदाज में उछालने की कोशिश कर रहा है और किस तरह साजिश रच रहा है, उस चीज़ को मैं आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करूँगा। इसके अलावा तुर्की ने शाम पर हमला करना शुरू कर दिया है, उसकी कुछ तफसीलात आई हैं, वो भी आप लोगों के सामने करूँगा। जो कुरत कंट्रोल वाले शामी इलाके में फ़ौजी कार्रवाई हो रही है। पाकिस्तानी एक अखबार ने लिखा है आज के हिंदुस्तान और पाकिस्तान में जंग हो के रहेगी, और शिवसेना में वहाँ पर मुंबई में हंगामा शुरू हो गया है और ट्रंप का ताज़ा बयान आया है। इन तमाम चीज़ों पर रोशनी डालूंगा। उससे पहले नाज़रीन, आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और हमारी इन वीडियोज़ को दूसरों तक पहुँचाने में हमारी मदद करें। बहरकैफ नाज़रीन, आइए सबसे पहले हम चलते हैं लखनऊ की जानिब। नाज़रीन, इस तबसरे को सुनने से पहले मैं आप लोगों से दरख्वास्त करता हूं कि इस तबसरे को मुझे बहैसियत सहाफ़ी सुने और एक मदरसे के तालिब इल्म के हैसियत से मुझे सुने। सहाफ़ी के एतबार से यूँ सुने कि मुझे नहीं मालूम कि जो है मैं कितनी ख़बरें दिन भर में पढ़ता हूँ, लेकिन जिस तरह की पूरे आलम इस्लाम के हालात और मुसलमानों के, हिंदुस्तानी मुसलमानों के हालात मुख्तलिफ़ अखबारात से जो मेरे सामने आती हैं, उसके पस मंज़र में मैं पेश करने की कोशिश करता हूँ, ताकि हमारे जो असातिज़ा होते हैं, हमारे जो अकाबिरीन हैं, जो इस उम्मत को लेकर के चलते हैं और उनके पास फ़ैसले होते हैं, वो समझ सकें कि इस वक्त हिंदुस्तान का मीडिया मदारिस को किस अंदाज में खिंचाई करने की कोशिश करता है और हम उस साजिश के हिस्सा बन जाते हैं। इस वक्त नदवे में क्या पेश आ रहा है आप लोग जानते हैं। सोशल मीडिया में उसको अलग अंदाज में पेश करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन नेशनल मीडिया क्या लिखता है? नेशनल मीडिया एक जगह सुर्खी देता है, सलमान नदवी को दारुल नदवतुल उलमा में मुखालिफत का सामना, मुखालिफिन और हामियों के दरमियान तसादुम। ये एक सुर्खी दिया गया है इस वक्त नेशनल मीडिया के एक उर्दू अखबार ने। क्या आप इससे मुत्तफिक हैं? नाज़रीन, मुझे बहैसियत मदरसे की तालिब इल्म हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरे आलम इस्लाम ही नहीं, पूरी दुनिया में पाए जाने वाले किसी भी मदरसे से बाकायदा रूहानी वाबस्तगी है। हाँ, आपकी एक पहचान होती है। उस पहचान के तहत मैं कहना चाह रहा हूँ कि जो अखबार यूँ लिखता है कि एक चीज़ को जब हंगामा आराई के तौर पर सोशल मीडिया में कोई वीडियो वायरल होती है तो मीडिया उसको सुर्खी किस अंदाज में देता है, वो आपने अभी सुना होगा। मैं आगे और सुनाता हूँ कि क्या लिखा जा रहा है। टाइम्स नाउ में खबर दिखाई जा चुकी है, आज तक में दिखाई जा चुकी है, और बहुत सारे मीडिया इसको इस अंदाज में इस वक्त पेश कर रहे हैं जैसा कि समझिए कि इस वक्त हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मसला नदवा है। दारुल नदवतुल उलमा में हदीस के उस्ताद और मशहूर मारूफ आलिम दीन मौलाना सलमान हुसैनी नदवी एक बार फिर सुर्खियों में। यह अखबार लिखता है, मीडिया ज़राए के मुताबिक दारुल नदवा में उन्हें सख्त मुखालिफत का सामना करना पड़ रहा है और हामी व मुखालिफ ग्रुप के दरमियान ज़बरदस्त झड़प की खबरें सामने आ रही हैं। ये अखबार लिख रहा है, उसको पता नहीं वो नदवा में गया था या वहाँ की क्या सिचुएशन है, असल में क्या मामला वहाँ पेश आया, उसको कुछ भी पता नहीं है। उसको सिर्फ इतना मतलब है कि वो वहाँ के ग्रुपों को आपसी तसादुम में सुर्खियाँ बनाएं और फिर जो है नदवा को और वहाँ के असातिज़ा को बदनाम करें, वहाँ के तलबा को बदनाम करें और नदवा के तलबा को इस अंदाज में पेश करें कि वो बाज़ असातिज़ा के हामी है और बाज़ असातिज़ा के वो मुखालिफिन है और अगले दिनों में कुछ भी हो सकता है, चुरी हाथ में निकल सकती है, तलवार हाथ में निकल सकती है। इस तरह इस वक्त मीडिया नदवा को और नदवा के तलबा को पेश करने की कोशिश कर रहा है, और मैं और आप अभी इस गलत फहमी में हैं कि जो है हम सारी हिंदुस्तान के मुसलमानों की फिक्रें छोड़ दें। या नारसी के तहत क्या दुश्मनी निकालने की कोशिशें हो रही हैं, साजिशें हो रही हैं। मैंने आज सुबह के प्राइम टाइम में उसको पेश किया था तफसीलन कि आप सिर्फ इस वक्त जो है ऐसे हालात बन गए हैं, मुझे माफ़ कीजिएगा कि इस वक्त वो अकाबिरीन, वो उलमाए किराम, वो कायदीन, वो सियादत रखने वाले अपने पास, वो अच्छी तरह से फैसला लेने वाले लोग इस वक्त पूरी तरह से आवाम से कटते हुए चले जा रहे हैं।
ایسے حالات میں ان معاملات کو جو معاملات اندرونی ہوتے ہیں، خاندانی ہوتے ہیں، تدریسی ہوتے ہیں، درسی ہوتے ہیں، انتظامی ہوتے ہیں، ان معاملات کو اپنے اندر رکھ کر کے اس کو ختم کرنے کے بجائے، معاملات کو حل کرنے کے بجائے اس میں بازار میں اس قدر لایا جا رہا ہے کہ انٹرنیشنل اور نیشنل میڈیا اس وقت کود پڑا ہے اور مختلف قسم سے ندوے کو بدنام کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ناظرین، اس وقت صرف ایک ندوہ تھا جس کے ٹکڑے نہیں ہوئے تھے۔ مجھے معاف کیجئے گا وہ لوگ یا جن لوگوں کے بارے میں الزامات عائد کیے جا رہے ہیں کہ یہ لوگ باقاعدہ ندوے کو توڑنے کی کوشش کریں، بخدا آپ اس سے دوری اختیار کر لیں۔ ندوے کو ندوہ رہنے دیں، ندوے کے اساتذہ کو ندوے کے اساتذہ کے طور پر رہنے دیں، ندوے کو طلباء کو اسی انداز میں پرامن طور پر رہنے دیں۔ آپ بیرونی سطح کی سازشوں کا حصہ نہ بنیں۔ ہمیں پورا اعتراف ہے، مجھے بھی پورا اعتراف ہے کہ ہم اپنے اساتذہ سے اختلافات کر سکتے ہیں، فکری اختلافات ہو سکتے ہیں، بہت ساری چیزیں پڑھائی میں، درس و تدریس میں ہو سکتا ہے، انتظامی اختلافات کو لے کر کے بھی اختلاف ہو سکتا ہے۔ صاحبین کو حضرت مولانا محمد یوسف رحمۃ اللہ علیہ اور مولانا محمد جن کو صاحبین جن کو کہا جاتا ہے، ان علماء کرام کو، ان ائمہ کرام کو، حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے اگر اختلافات ہو سکتے ہیں تو مجھے اپنے استاد سے کیوں نہیں اختلافات ہو سکتے؟ لیکن ان کے اختلافات وہ اعلیٰ معیار کے ہوا کرتے تھے، اور ہمارے آج کے اختلافات ایسے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کا گریبان تھام کر کے اس قدر جو ہے گالم گلوچ اور دوسری چیزوں میں آ رہے ہیں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ میں یہاں پر کسی بھی فریق کی طرفداری کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں۔ میں نے پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ بحیثیت صحافی اور بحیثیت مدرسے کے طالب علم اس بات کو مجھے سنے اور دیکھیں کہ کس انداز میں اس وقت جو ہے اخبارات لکھ رہے ہیں، اور کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ بھی اس سازش کا حصہ بنیں۔ میڈیا ذرائع کے مطابق اخبار لکھتا ہے دارالعلوم ندوہ میں انہیں سخت مخالفت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور حامی و مخالف گروپ کے درمیان زبردست جھڑپ کی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ دراصل سلمان ندوی رام مندر کے حق میں اکثر و بیشتر آواز بلند کرتے رہے ہیں اور وہ مسجد کی زمین چھوڑنے کے بھی حامی رہے ہیں، اس وجہ سے انہیں پہلے بھی کئی مرتبہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ یعنی آپ سوچئے کہ اس مرتبہ پھر مسلم پرسنل لاء کو میڈیا جو ہے بازار میں گھسیٹنا چاہ رہا ہے اس معاملے کو لے کر، جس معاملے کا کوئی اس سے تعلق نہیں ہے۔ پھر آگے کیا لکھتا ہے؟ لکھنؤ واقع دارالعلوم ندوہ کے اسلامی اسکالر سلمان ندوی صرف متنازع زمین سے بابری مسجد کو منتقل کرنے کی بات نہیں کرتے بلکہ 3 طلاق کے معاملے میں بھی مودی حکومت کے اقدام کے حامی رہے ہیں، حالانکہ آج ان کے حامیوں اور مخالفین کے درمیان تصادم کی اصل وجہ کیا رہی ہے سامنے نہیں آئی۔ وہ لکھنے والے کو پتا ہے کہ اصل وجہ کیا ہے وہاں پر، جبکہ تصادم ندوہ میں نہیں ہوا۔ وہ تو صرف ایک استاد کو بغیر اطلاع کے نکالے جانے پر یا ان کو برطرف کیے جانے پر ان کے حامیوں نے جا کر کے اس کا احتجاج کیا تھا پرامن طریقے سے۔ کون سی یونیورسٹی میں نہیں ہوتا کہ اپنے اساتذہ کے خلاف کوئی اگر کارروائی ہوتی ہے تو وہ انتظامیہ میں جاتے ہیں، اہتمام میں جاتے ہیں اور مطالبہ رکھتے ہیں کہ بھائی آپ نے جو کیا ہے وہ غلط کارروائی کی وجہ سے۔ اب اس کو جو ہے نیشنل اخبار کچھ الگ انداز میں حامیوں اور مخالفین کے درمیان تصادم کا معنی آتا ہے جھڑپ، تلوار اٹھا لینا، ایک دوسروں کی گریبان کو چھین لینا، مار دینا وغیرہ وغیرہ۔ کیا یہ چیز پیش آئی؟ نہیں آئی۔ لیکن میڈیا کیا لکھ رہا ہے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ میڈیا اسی طرح اس معاملے کو آگے بڑھاتا چلے آپ کی وجہ سے، یا پھر انتظامیہ کے کچھ فیصلوں کی وجہ سے، یا پھر اہتمام کے کچھ فیصلوں کی وجہ سے، یا پھر کچھ اساتذہ یا پھر بیرونی سازشوں کی وجہ سے کیا ندوہ کو آپ لوگ بدنام کرنا چاہ رہے ہیں؟ خدا را ندوہ ایک بچا ہوا ہے جو اختلافات سے بچا ہوا تھا۔ اندرونی معاملات کیا ہیں؟ وہ بڑے بڑے اساتذہ ہیں، بڑے بڑے انتظامات ہیں، اہتمام کرنے والے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں، وہ آپس میں بیٹھ کر کے اس معاملے کو حل کرنے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ جو ہے کچھ اساتذہ جو آپس میں کچھ فکری اختلافات رکھتے ہیں وہ انتظامی امور میں دخل اندازی کرتے ہوئے اس طرح کے فیصلے لیں جس سے جو ہے طلباء بھی بھڑک جائیں اور پھر ایک عصری تعلیم کی یونیورسٹی اور کالج میں اور ندوہ میں یا پھر دینی مدارس میں کوئی فرق نہ رہے۔ یہ ممکن نہیں ہے۔ اخبار آگے کیا لکھتا ہے؟ اخبار لکھتا ہے لیکن اس معاملے میں سلمان حسینی ندوی کا کہنا ہے کہ مسلم پرسنل لاء بورڈ کے لوگ انہیں لگاتار نشانہ بنا رہے ہیں۔ مولانا کا تو یہ پہلا بیان تھا اور وہ معاملہ مسلم پرسنل لاء بورڈ کو لے کر کے ختم ہو چکا ہے، اور اس سلسلے میں مولانا نے مولانا رابع صاحب کو جو کہ ناظم صاحب ہیں دامت برکاتہم، ان کو اس سلسلے میں پوری چیزیں اپنی صفائی پیش کر چکے ہیں۔ لیکن میڈیا اس سے چوکنے والا نہیں ہے۔ آپ رتی برابر بھی غلطی کریں گے، آپ رتی برابر بھی کچھ بھی آ کر کے باہر کہیں گے، وہ تو اسی چکر میں ہے میڈیا کی کس طرح سے اس وقت مرکزی حکومت کے وہ ناکامیوں کو اور وہ جو اکنامیکلی نیچے گرتی ہوئی آ رہی ہے اور ہندوستان کی معیشت نیچے گرتی ہوئی آ رہی ہے اس کو کس انداز میں جو ہے چھپائے اور دوسری خبروں کو کور بنائے اور مین اسٹریم میڈیا میں لائے اور سرخیاں بنائے۔
ایسے حالات میں ہم ان کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ مرکزی حکومت کی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے ہم اپنے مدارس کو پیش کر رہے ہیں, طلباء کو پیش کر رہے ہیں, کچھ وائرل ویڈیوز پیش کر رہے ہیں, کچھ ایسے فیصلے پیش کر رہے ہیں جس کی وجہ سے مین اسٹریم میڈیا سامنے آ کر کے اس وقت ایک مدرسہ تو نشانے میں رہتا ہے, لیکن میڈیا کا اصل معاملہ ایک مدرسہ نہیں ہوتا بلکہ ہندوستان کے پورے مدارس ہوتے ہیں. اگر ایک مسلمان ٹوپی والے کو دکھانے کا مقصد وہ اکیلا فرد نہیں ہوتا, ایک اکیلا مولوی نہیں ہوتا, وہ سارے اسلامی معاشرے کو, مسلمان معاشرے کو میڈیا کے سامنے, عوام کے سامنے ننگا کرنا چاہتا ہے ایک شخص کو دکھا کر کے. کیا ہم ابھی تک اس سلسلے میں نہیں سوچ پا رہے ہیں؟ ہندی نیوز پورٹل آج تک میں شائع رپورٹ کے مطابق سلمان ندوی کا کہنا ہے کہ میں نے ہندو مسلم اتحاد کی بات کی ہے, مسجد کو دوسری جگہ منتقل کرنے کی بات سے مسلم پسندیدہ بورڈ کے لوگ ناراض ہیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس وقت جو ہے فیصلہ آنے والا ہے بابری مسجد اور رام مندر متنازع چیز کا. ایسے حالات میں میڈیا میں ایک مرتبہ پھر جو 1 سال یا 2 سال پہلے جو ہنگامہ ہوا تھا اس کو پھر دوبارہ واپس لانے کی کوشش کر رہا ہے. پھر ڈیبیٹ چلیں گے اور اس معاملے کو لے کر کے وہی وائرل ویڈیو بار بار دکھایا جائے گا جو آج کل کے کیمپس میں جو ہے آج دیکھنے میں آیا ندوہ کے کیمپس میں جو کچھ نعرے لگ رہے تھے ایک استاد کو ہٹائے جانے پر ان کی حمایت میں, لیکن وہ چیز بھی اس وقت مولانا سلمان ندوی صاحب کی حامی کے طور پر پیش کر کے اس کو جو ہے بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. من جملہ طور پر اس میں کوئی شخص یا کوئی ذات بدنام نہیں ہوگی, اس میں پورا ندوہ بدنام ہوگا, اس میں پورے طلبہ بدنام ہوں گے, وہاں کے اساتذہ بدنام ہوں گے, چاہے اندر رہ کر کے جو 2 ٹکڑے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ندوے کی, یا بیرونی سازشیں یا بیرونی کچھ لوگ جن کے نام بار بار نکل کر کے آ رہے ہیں کہ وہ ندوہ میں دخل اندازی کر کے ایک مخصوص شخصیت کو نشانہ بنا کر پورے ندوہ کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کا تو نام نہیں آئے گا, ان کی شخصیت سے جو ہے متاثر نہیں ہوگی. جو متاثر ہوگی وہ ندوہ ہوگا, وہاں کے طلبہ ہوگا, اور ندوہ کے ذریعے سے پھر کل دوسرے مدارس کی باری آئے گی اور اسی طرح پورے کے پورے مدارس کو جو ہے نشانے پہ لیا جائے گا. کیا آپ یہی چاہ رہے ہیں؟ اسی لیے میں پرائم ٹائم میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ جو ہے یہ جو معاملات ہیں, میں اس لائق نہیں ہوں کہ آپ میری باتیں سنیں, لیکن لاکھوں کی تعداد میں چونکہ لوگ دیکھتے ہیں, اور بالخصوص ایک بڑا طبقہ مدارس کا اور ایک بہت بڑا علماء طبقہ مجھ سے وابستہ ہے, مجھے یہاں پہ کسی کی حمایت نہیں کرنا ہے. جو اختلافات ہو سکتے ہیں, مجھے بھی میرے اساتذہ سے اختلافات ہو سکتے ہیں, مجھے بھی کسی کی انتظامیہ سے اختلاف ہو سکتے ہیں, لیکن یہ سارے معاملات اندرونی سطح پر اگر حل کر لیں تو ہم لوگ مذاق بننے سے بچ جائیں گے مین اسٹریم میڈیا میں. جس عام آدمی کا ندوے کی انتظامیہ سے, ندوے کی پڑھائی سے, ندوے کے اساتذہ سے کوئی واسطہ نہیں ہے, وہ شخص بھی کل مین اسٹریم میڈیا میں ان حالات کو دیکھ کر کے جو مسکراتا اور مذاق اڑاتا اور ٹھٹا اڑاتا ہوا جب لگے گا تو تب آپ کیا محسوس کر پائیں گے. یہ مجھے پوچھیں, ایک مدرسے کی حیثیت سے جب طالب علم بن جاتا ہوں اور جب خود کو ایک مدرسے کا طالب علم ماننا شروع کر دیتا ہوں, اور جب ایک عام آدمی ٹھٹا اور مذاق اڑانے لگتا ہے مین اسٹریم میڈیا میں, اس وقت ہمارے دل میں اور اس وقت ہمارے سینے میں, اس وقت ہمارے دل و دماغ میں جو آگ ابلتی ہے اس کا ہم لوگ احساس نہیں کر سکتے. اس لیے آپ سے درخواست ہے, بلکہ میرے معدم پورے ادب کے ساتھ, پورے احترام کے ساتھ اس معاملے کو اور بڑھاوا دینے کے بجائے جس انداز میں بھی, جس شکل و صورت میں بھی, جس اطمینان اور امن کے حالات میں جو معاملہ حل کر سکتے ہیں اس معاملے کو ضرور حل کریں. اس لیے کہ اس وقت پورا کا پورا میڈیا ندوہ کے اختلاف کی طرف ایسے بیٹھا ہوا ہے کہ اس کو رتی بھی چوک مل جائے تو اس قدر 8 دن تک ڈیبیٹ کرے گا اس معاملے کو لے کر کے جس کی کوئی انتہا نہیں رہے گی. اور یہ ایک ادارہ بچا ہوا ہے پورے ہندوستان میں جس کے ٹکڑے نہیں ہوئے ہیں, اور وہ ٹکڑے ہو کے رہیں گے. اس لیے میں انتظامیہ سے, اپنے اساتذہ سے, ہمارے وابستگان سے جو ندوہ کے ہیں اور محبت کی نظروں سے دیکھنے والے, اور وہ لوگ بھی جو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں ان سے بھی میری درخواست ہے, وہ حسد کی نگاہ سے دیکھتے ہیں ان سے بھی میری درخواست ہے کہ اس معاملے کو اپنے اندر ہی رکھ کر کے اس کو دبانے کی کوشش کریں, مین اسٹریم میڈیا میں ہرگز نہ لائیں. اب یہ ابتدا کر چکا ہے, اگر اگلا کوئی بھی مرحلہ ہمارا میڈیا میں اگر آئے گا تو اس کے نتائج بہت برے ہوں گے, کیونکہ اس وقت صرف مدارس دشمنوں کے نرغے میں نہیں ہے, اس کے نشانے پہ نہیں ہے, بلکہ پوری کی پوری 25 کروڑ آبادی اس وقت دشمن کے نشانے پہ ہے, جو ایک NRC کے تحت میں جو ہے سازش کے تحت اس کو جو ہے کنایا اور حاشیے پر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. امید کہ میرے اشاروں کو آپ لوگ سمجھیں گے. بہرکیف ناظرین, چلیے آگے بڑھتے ہیں. آج کی کچھ 2-3 اہم خبریں میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوا چلو. پرائم ٹائم میں شیو سینا میں ہنگامہ شروع ہو گیا ہے. مہاراشٹر میں انتخابی سرگرمیاں اپنے عروج پر ہیں, اور جس وقت یہ باتیں ہو رہی تھی کہ مہاراشٹر میں شیو سینا کا وزیر اعلیٰ بھی ہو سکتا ہے, اس وقت شیو سینا کو ایک بڑا جھٹکا لگا ہے. شیو سینا کے 26 کارپوریٹرز اور 300 کارکنان نے پارٹی سے استعفیٰ دے دیا ہے. یہ لوگ ٹکٹ تقسیم کو لے کر کے پارٹی کی قیادت سے ناراض ہیں, جس کی وجہ سے انہوں نے اپنا استعفیٰ پارٹی سربراہ ادھو ٹھاکرے کو سونپ دیا ہے.
वाज़ेह है कांग्रेस और एनसीपी छोड़कर शिवसेना में शामिल होने वाले कई रहनुमाओं की वजह से पार्टी के अपने कई रहनुमाओं के टिकट कट गए हैं, जिनमें शिवसेना के मौजूदा अरकान असेंबली भी हैं। टिकट कटने की वजह से कई अरकान असेंबली उनके हामी नाराज हैं। नाराज अरकान का कहना है कि सालों से वो पार्टी की खिदमत कर रहे हैं और अब कुछ दिन पहले जो रहनुमा पार्टी में आए उनको टिकट दिया जा रहा है, ये उनके साथ नाइंसाफी है। इससे कबल 3 अक्टूबर को टिकट तकसीम को लेकर नाराज अरकान असेंबली ने उद्धव ठाकरे की राजगाह मातोश्री पर धरना भी दिया था। नाराज रुकन असेंबली अशोक पाटिल के हामियों ने कहा था कि हमें यकीन नहीं हो रहा है कि उन्हें अशोक पाटिल टिकट नहीं दिया गया है, वो पार्टी के लिए हर वक्त हाजिर रहे हैं। हम इंसाफ मांग रहे हैं और हमें उम्मीद है कि उद्धव जी और आदित्य जी हमारे साथ इंसाफ करेंगे। बहरकैफ नाज़रीन, आपको मालूम होना चाहिए कि झारखंड में बीजेपी टूट रही है और मुंबई में शिवसेना में हंगामा शुरू हो गया है। लगता है इसका असर जो है महाराष्ट्र और झारखंड के जो है इंतखाबात पर जरूर पड़ेगा और दीगर सेकुलर पार्टियों को कुछ फायदा हो सकेगा। इस तरह के तबसरे किए जा रहे हैं। नाज़रीन, अब बात करते हैं तुर्की अफवाज की, जो इस वक्त कुर्दों पर हमला कर रही है मुसल्लह तौर पर। जी हाँ, तुर्क अफवाज की जानिब से कुर्दों की सरकर्दगी में कायम उन मुसल्लह ग्रुपों के इत्तेहाद के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई है जिन पर मगरिबी ताकतें दाइश को खत्म करने के लिए इंहिसार कर रही थी। तुर्क सदर ने इसका ऐलान करते हुए कहा था कि तुर्क अफवाज ने कुरद के जेर कंट्रोल शाम के शिमाली मशरिकी इलाके में फौजी कार्रवाई का आगाज कर दिया है। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने ट्विटर पर लिखा, तुर्क मुसल्लह अफवाज ने शामी कौमी फौज के साथ मुश्तरका तौर पर PKK, YPG, वहदात हिमायत-उश-शाब और दाइश के दहशतगर्दों के खिलाफ शिमाली शाम में ऑपरेशन पीस स्प्रिंग का आगाज कर दिया। उन्होंने मजीद कहा कि हमारा मकसद अपनी जुनूबी सरहद को दहशतगर्दों की पनाहगाह बनने से रोकना और खित्ते में अमन का क़याम करना है। एक आईनी शाहिद ने खबर रसा एजेंसी रॉयटर्स को बताया कि तुर्की की सरहद के नजदीक वाक़ शाम के कस्बे तिल अबियज़ में धमाकों की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं और धुआं उठ रहा है। दरियासना तुर्क अफवाज की कार्रवाई से खौफजदा लोग कस्बे को खाली कर चुके हैं। वाज़ेह है कि तुर्क अफवाज की जानिब से इक़दाम अमरीका की तुर्की की सरहद से मुत्तसिल शाम के शिमाली मशरिकी इलाकों से अपनी फौज निकालने के फैसले के बाद लिया गया है। कुरद यूनिट YPG की जानिब से अमरीका इक़दाम को पीठ में छुरा घोंपने के मुतरादिफ करार दिया गया है। तुर्की की तरफ से YPG को दहशतगर्द तंजीम करार दिया जाता है। अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन और दीगर आलमी ताकतों ने तुर्की के इस मंसूबे पर तशवीश का इजहार किया है और इंतबाह दिया है कि कोई भी फौजी कार्रवाई 8 सालों की कशमकश में मुब्तला शामियों के मसाइब को बढ़ा सकती है। क़ब्ल-अज़ तुर्की में सदारती दफ्तर के डायरेक्टर कम्युनिकेशन फ़खरुद्दीन अल्तून का कहना है कि तुर्की की फौज कुछ देर बाद शामी जय शहूर के साथ शाम की सरहद उबूर करने वाली है ताकि इलाके में फौजी ऑपरेशन का आगाज किया जा सके। बुध को सुबह अपने ट्वीट में अल्तून ने कहा कि वहां मौजूद कुरद जंगजुओं को अपनी वफादारियां तब्दील करना होंगी। बसूरत दीगर तुर्की इस बात पर मजबूर हो जाएगा कि उन लोगों को दाइश तंजीम के जंगजुओं के खिलाफ अनकरा की कोशिशों में ताअत्तुल पैदा करने से रोके। दूसरी जानिब सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस SDF ने आलमी बिरादरी से मुदाखलत का मुतालबा करते हुए खबरदार किया है कि तुर्की की फौज के शामी अराज़ी में दाखिल होने की सूरत में इंसानी आलमिया जन्म लेगा। इससे कबल तुर्की ने ऐलान किया था कि वो जल्द ही शिमाली शाम में एक फौजी ऑपरेशन शुरू करेगा। इस दौरान अमरीकी फोर्सेस ने शाम में तुर्की की सरहद के नजदीक बास चेक पॉइंट्स को खाली कर दिया, जबकि SDF ने अमरीकी इक़दाम की मजम्मत। नाज़रीन गिरामी, सीधी बात अपने मेंबरशिप कार्ड के ऑफर के बाद ताजिरों के लिए लेकर आ रहा है एक और अनोखा ऑफर। अपने हलाल तिजारत का इश्तिहार यानी एडवर्टाइजमेंट 1 साल के लिए सीधी बात में करें और पूरे 60% रियायत पाएं। जल्दी करें, कहीं देर ना हो जाए। मजीद जानकारी और तफसीलात के लिए इस नंबर पर व्हाट्सअप करें। नंबर है 9663027449। लेकिन अमरीकी फौज को निकाले जाने की सूरत में अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को जो है तनकीद का निशाना बनाया गया था कि वो किस तरह से जो है वहां पर अपनी फौज को हटा लिया। लेकिन उसके बाद खुद डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान अब आया है। अमरीकी सदर की जानिब से शाम में अमरीकी फौजों के इनकला के फैसले पर खुद उनकी अपनी जमात के अंदर बड़े पैमाने पर तनकीद की जा रही है। इस इनकला से तुर्की को मौका मिल गया कि वो कुर्दों के इत्तेहाद SDF के खिलाफ फौजी कार्रवाई कर सके। सदर ट्रंप ने अमरीकी इक़दाम पर तशवीश को मुस्तरद कर दिया। सदर ट्रंप ने बुध को कहा, कुरद अपनी जमीन के लिए लड़ रहे हैं और किसी ने एक बहुत ताकतवर आर्टिकल लिखा है जिसमें कहा है कि उन्होंने यानी कुर्दों ने दूसरे आलमी जंग में हमारी मदद नहीं की थी। मिसाल के तौर पर उन्होंने नारमंडी में हमारी मदद नहीं की थी। वो अपनी जमीन के सिलसिले में हमारी मदद कर रहे हैं, लेकिन वो अलग मामला है। SDF के बारे में बड़े पैमाने पर ख्याल किया जाता है कि उसने दाइश की शिकस्त में अहम किरदार अदा किया है। कई बरसों पर मुहित जंग में इस मुसल्लह तंजीम के 11,000 से ज्यादा जंगजू मारे गए हैं। SDF अमरीकी फौज ने मार्च 2019 में दाइश के आखिरी ठिकाने पर कब्जा किया था। बैकएफ नाज़रीन, तुर्की की जानिब से शिमाली शाम में जो हमले हो रहे हैं उसकी वजह से इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा में खूब घुमासान है। कोई इसकी जो है मुखालिफत कर रहा है तो कोई इसको लेकर के जो है हिमायत में भी आ रहा है। अब बात करते हैं नाज़रीन एक अखबार की, पाकिस्तानी अखबार की, जिसने ये
کہا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان میں جنگ ہو کر رہے گی۔ جی ہاں، پاکستان میں ہونے ہوئے ایک سروے میں 67% پاکستانیوں کا ماننا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جنگ جیسے ماحول بن رہے ہیں۔ روزنامہ پاکستان کی ایک رپورٹ میں اس بات کی جانکاری دی گئی۔ اس میں کہا گیا کہ سروے کرنے والے ادارہ گیلپ کے پاکستان برانچ اور ایک دیگر ادارہ گیلانی پول پاکستان نے مشترکہ سروے میں لوگوں سے پوچھا کہ ان کی رائے میں موجودہ وقت میں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان کیا جنگ ہو سکتی ہے۔ اس پر 67% لوگوں نے جواب دیا کہ موجودہ حالات میں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جنگ کے امکانات ہیں۔ رپورٹ میں یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ سروے میں کتنے لوگ شامل ہوئے۔ غورطلب ہے کہ کشمیر سے خصوصی ریاست کا درجہ چھیننے جانے کے بعد سے پاکستان میں بھی ایک ہنگامہ برپا ہے۔ پاکستان اس ایشو کو بین الاقوامی سٹیج پر بھی اچھالنے کی پوری کوشش میں ہے، لیکن اسے فی الحال کہیں کامیابی نہیں ملی ہے۔ اقوام متحدہ میں بھی پاکستانی پی ایم عمران خان کشمیر ایشو کو اٹھا رہے تھے، لیکن اس کا بھی انہیں کوئی فائدہ نہیں ملا۔ آخر میں انہیں یہاں تک کہنا پڑا کہ دنیا نے ان کی بات نہیں سنی۔ اس درمیان پاکستانی لیڈروں کی طرف سے جنگ کا اندیشہ بار بار ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ان میں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان بھی شامل ہے۔ پاکستان کے متنازع بیان دینے والے وزیر ریل شیخ رشید نے تو کچھ دن پہلے یہاں تک پیشن گوئی کر دی تھی کہ اکتوبر نومبر میں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جنگ ہوگی۔ بہرکیف ناظرین، کشمیر کے اندرونی کیا صورتحال ہے وہ تو سامنے نہیں آ رہی ہے، البتہ اخبارات میں مختلف قسم کے خبریں ضرور سامنے آ رہی ہیں۔ اب مجھے یہاں پر اجازت دیں، آج کے پرائم ٹائم میں انشاءاللہ شام میں کچھ اہم ترین خبروں کے ساتھ ملاقات ہوگی، اور کچھ اور خبریں رہیں تو کل انشاءاللہ پرائم ٹائم میں اس پر تبصرہ ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔